علیکم ناصرین، آپ دیکھ رہے ہیں پی سی ورلڈ نیوز۔ ایڈیشنل آئی جی کیپٹن ریٹائرڈ ظفر اقبال اوان کی ہدایت پر ریجنل آفس ایس ایس پی پٹرولنگ فیصل آباد میں تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد کیا گیا۔ ہمارے نمائندہ خصوصی پاکستان غلام دستگیر کی تفصیلات کے مطابق، جس میں ڈی ایس پی پٹرولنگ فیصل آباد سید سلیم حیدر شاہ نے پٹرولنگ پولیس فیصل آباد ریجن کے 30 افسران اور ملازمان میں فرض شناسی اور اعلیٰ کارکردگی کا مظاہرہ کرنے پر نقد انعامات تقسیم کیے۔ انعامات حاصل کرنے والوں میں 1 سب انسپکٹر، 5 اسسٹنٹ سب انسپکٹرز، جبکہ 24 ہیڈ کانسٹیبل اور کانسٹیبل شامل ہیں۔ ڈی ایس پی سید سلیم حیدر شاہ نے ڈسٹرکٹ فیصل آباد جھنگ اور توبہ سے تعلق رکھنے والے 30 افسران اور ملازمان میں نقد کیش اور کلاس 1 سرٹیفکیٹس تقسیم کیے۔ اس دوران ڈی ایس پی سید سلیم حیدر شاہ نے کہا، ہم ہمیشہ جانفشانی سے ڈیوٹی سر انجام دینے والے افسران اور ملازمان کی حوصلہ افزائی کرتے رہیں گے، جبکہ ڈیوٹی چور اور نااہل لوگوں کے لیے اس محکمے میں کوئی جگہ نہیں۔